محترم دوستو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو میں آپ سورہ ناس تجوید کے ساتھ اچھی طریقے سے پڑھنا سیکھیں گے۔ دوستو، ویڈیو کو دھیان سے دیکھیں اور سورہ ناس پڑھنا سیکھیں کہ کس طرح پڑھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس۔ تو اس طرح آپ کو اس کو یاد کر لینا ہے۔ میں الحمدو سے علم ترا تک اچھی طریقے سے تجوید کے ساتھ آپ کو میں پڑھا دوں گا، کیونکہ یہ سورت نماز میں پڑھی جاتی ہے۔ ایسے ہمارا اما پرا کمپلیٹ دو دو پارٹ کر کے پڑھا چکے ہیں ہم، آپ جا کر پلے لسٹ میں دیکھ سکتے ہیں۔